सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, ये प्रोग्राम पहले रिकॉर्ड हुआ था मगर किसी वजह से आवाज़ नहीं आई और लोग कमेंट्स में लिख रहे थे इसकी दोबारा रिकॉर्डिंग हो रही है। ये वही प्रोग्राम है। इसका जो टॉपिक था, हमारे जो लोग यूरोप में रहते हैं या अमेरिका या दूसरे तरक्की याफ्ता ममालिक में, वो अपने आप को बदल नहीं पाते। आज जिस मौजू पे मैं बात करूँगा, अगर कोई बीमार हो जाए तो वहाँ पे क्या हालात हो जाते हैं और लोग किस मुश्किल से गुजरते हैं। हमारे एक दोस्त थे, अब इस दुनिया में नहीं है। 15-20 साल पहले की बात है, हैम्बर्ग में थे। तो वो भी बीमार हो गए और कोई सीरियस बीमारी थी उनको, जिसकी वजह से उनकी ज़िंदगी भी चली गई। हुआ ये कि उनके घर में मेहमानों की आमदरफ्त बहुत ज़्यादा हुई। इतनी आमदरफ्त हुई मेहमानों की कि आप सोच नहीं सकते कि सारा दिन उनकी बस वो जो बेल थी, वो सारा दिन टी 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 टी, कोई आ रहा है कोई जा रहा है। और यहाँ पे यूरोप में खासकर आपको पता है कि हमसाए भी कई जगह पे तंग आ जाती हैं। और फिर वो घर वाले इतने तंग आ गए कि वो सोच रहे थे कि किस तरह इन लोगों को अब मना किया जाए, किस तरह इनको समझाया जाए कि आप टेलीफोन है उस पर बातचीत कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप यहाँ पे आके तो इसके पास आधा घंटा घंटा बैठे। अब वो बीमार है और घर वाले उसको सँभाल रहे हैं, ऊपर से जो मेहमान आ रहे हैं उनको सँभालना मुश्किल है। हमारा एशियन कल्चर ख़ासकर जो है वो ये है कि अगर हम नहीं जाएँगे तो वो फिर बुरा मनाएँगे। फिर होता ये है कि फिर एक दफ़ा आप आ गए, अब जनाब और फिर जाएँगे। और इसमें कई नंबर गेम भी होते हैं कि हम आपके दुख-सुख में बराबर के शरीक हैं, उल्टा उनके लिए एक मुसीबत बन जाती है। यहाँ पे जो लोग रहते हैं उनको पता है कि यूरोप में किसी के पास टाइम नहीं है और अपने बच्चे सँभालने, अपनी फैमिली को सँभालना, काम करना, कई मुश्किलात है। पाकिस्तान में तो नौकर-चाकर मिल जाते हैं आपको, जो आपके खाने भी बना देते हैं, चाय भी बना देते हैं। यहाँ सब कुछ खुद करना पड़ता है। और फिर एक वक़्त उनके घर में ये आ गया कि उनके घर के अफ़राद में से भी आके कोई बेल देता बाहर से, तो वो डर जाते हैं नफ़सियाती तौर पे। इतना वो 1.5-2 साल में बेचारे परेशान हुए कि मेहमानों ने उनके जैसे पंजाबी में कहते हैं ना, मत मार दी। और आज के दौर में हालात ये हैं कि अब भी मेरे सामने इक्का-दुक्का केस आते रहते हैं और जिसकी वजह से मैं ये प्रोग्राम करना ज़रूरी समझ रहा था। होता ये है कि अगर कोई बीमार हो गया, सीरियस केस हो गया और डॉक्टरों ने कहा कि जनाब ये मतलब इस दुनिया में मेहमान है या इसने बचना नहीं है, या 2 साल बचना, 4 साल बचना, 5 साल बचना, तो जो रिश्तेदार हैं वो दूर-दूर के ममालिक से वो आके वो वहाँ पे डेरे डाल देते। अब वहाँ के हालात तो उनको नहीं पता होते, अपनी तरह से वो आते हैं कि हम जनाब यहाँ पे आपकी खिदमत के लिए आए हैं। अब एक मेहमान ने क्या खिदमत करनी मुझे बताइए? ज़ाहिर है जो घर वाले हैं, उन्होंने अपने हालात के मुताबिक सिस्टम को चलाना होता है, चाहे कोई सगा बहन-भाई भी हो। फिर होता ये है कि आपस में उनके जब तल्लुकात ठीक नहीं होते, फिर दूसरे रिश्तेदारों को वो डिस्टर्ब करते हैं। यहाँ यूरोप में कई जगह से मुझे ये इत्तला मिलती रहती है और फिर वो दूसरे रिश्तेदार भी तंग होते हैं। यहाँ पे आपको जिस तरह मैंने बताया, 1-2 बच्चे, 3 बच्चे भी हों तो उनको सँभालना यूरोप में बड़ा मुश्किल है। पर घरों की जो हालत है वो यही है, 2-2 4-4 कमरे के घर हैं, अपनी ज़िंदगी बड़ी मुश्किल से गुज़रती है। और जो आने वाले हैं वो ये नहीं सोचते। और फिर ऐसी इत्तला मुझे मिली यूरोप के कई ममालिक से, इंग्लैंड वगैरह में भी, कि वो जनाब जो लोग आते हैं, वो कई-कई दिन वहाँ पे ठहरते हैं और मियाँ-बीवी जिनके घर में वो ठहरे होते हैं, उनके घर में लड़ाई शुरू हो जाती है। उनके घर में एक नई परेशानी शुरू हो जाती है मेहमानों की वजह से और वो कहते हैं जनाब अब इनको कोई सँभालेगा कौन? फिर वो किसी दूसरे रिश्तेदार की तरफ चल पड़ते हैं। फिर उनके घर लड़ाई शुरू हो जाती है। बेशुमार हमारे जो घर हैं इस तरह मुतासर हो रहे हैं। ये बड़ा एक अहम टॉपिक है और यहाँ पे ये सोचा नहीं जाता कि जनाब हम आज के दौर में मोबाइल फ़ोन है, वीडियो कॉल पे आप दुनिया के किसी मुल्क में भी बैठे हो, आप वीडियो कॉल्स के ज़रिए भी अपने एक-दूसरे के हालात का पता कर सकते हैं। जो बीमार है उसका भी पता कर सकते हैं। लेकिन इस तरह तवज्जो नहीं देते और ये
چیزیں بھی میں بتا دوں کہ جن گھروں میں یہ مسائل بنے ہیں وہ پہلے ٹھیک ٹھاک رہ رہے تھے، وہ بڑی اچھی زندگی گزار رہے تھے، بیماری دیکھیں کسی کے اوپر بھی آ سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ جب سے یہ لوگ ادھر ادھر سے آ کے ان کے گھروں میں ٹھہرنا شروع ہوئے، ان کے بھی گھروں میں پرابلم ہوگی، جو ان کے رشتہ دار تھے ان کے گھروں میں بھی ٹینشن شروع ہوگی، اور اس میں سمجھ سے باہر ہے کہ لوگوں کو یورپ میں آ کر بھی شعور کیوں نہیں آتا، کیوں نہیں سمجھ آتی۔ پچھلے دنوں ایک انگلینڈ میں اسی طرح کا واقعہ میری نظر سے گزرا، تو وہ فیملی کہتے جناب ہماری زندگی بڑی اچھی گزر رہی تھی، اور ہوا یہ کہ ان کے مہمان بھی نہیں تھے، وہ مہمان جن کے تھے ان کے وہ گھر وہ ٹھہرنا نہیں چاہ رہے تھے، اور جن کے گھر وہ ٹھہر رہے تھے وہ کہتے ہم خود ڈسٹرب ہے، اور ہم بڑی اچھی زندگی گزار رہے تھے جب سے یہ لوگ آنے شروع ہوئے۔ اور یہ نہیں ہوتا کہ 2-3 دن کے لیے آیا، کئی مہینے بھی کئی گھروں میں وہ کہتے آ کے تو اس طرح ڈیرے ڈال لیتے۔ یہ بڑی عجیب بات ہے ویسے، یہاں یورپ میں خاص کر آپ کو پتا ہے کسی کے پاس اتنا وقت ہی نہیں ہے۔ اور میں حیران تھا اس فیملی کی باتیں سن کے کہ پھر ان کو کھانے بھی اچھے چاہیے، اب جو گھر میں بیمار ہے انہوں نے پتہ نہیں کس طرح اپنا گزارا کرنا، کس طرح انہوں نے سسٹم چلانا ہے۔ چاہے پیسے کی کمی نہیں ہے یہاں پہ یا کوئی بھی نہیں ہے، مگر پھر بھی گھروں کے کام تو کرنے پڑتے ہیں نا، لیکن اس طرح توجہ نہیں دیتے۔ اور پھر کئی ایسی چیزیں میرے سامنے آئی تو مجھے مجبوراً یہ پروگرام کرنا پڑا کہ ہمارے لوگوں کو کم از کم یہاں آ کے یہ شعور آنا چاہیے۔ اب نہ تو آپ ڈاکٹر ہیں، نہ آپ یہاں کے کسی کا لندن آئے ہیں، کوئی بیمار ہے تو اس کا علاج کر سکتے ہیں، ہاسپٹل سسٹم ہے یہاں، ہر بندے کا ٹھیک ٹھاک طریقے کے ساتھ علاج ہوتا ہے، یہاں دیکھ بھال کرتے ہیں، ہاسپٹل میں کھانا بھی ملتا ہے، پینا بھی ملتا ہے، نرسیں بھی ہیں، ڈاکٹر بھی ہیں، ہر چیز۔ تو گھروں میں آ کے ڈیرے لگانے کا کیا مقصد ہے؟ یہ ہے ایک اہم سوال۔ جی ہم ان کی خبر لینے آئے ہیں، آپ ٹیلی فون پہ بھی خبر لے سکتے، آپ ویڈیو کال جس طرح میں نے بتایا، تو ہمارے جو بھی لوگ ہیں انہیں کچھ سیکھنا چاہیے۔ اگر آپ یہ انگلینڈ میں دیکھیں انگریز ہے فرض کریں، یا یورپ کے دوسرے ممالک میں جو لوگ رہتے ہیں، ان کے کوئی وفات بھی ہو جائے یورپین کی تو وہ کارڈ بھیجتے، وہ کہتے ہیں جناب آپ شامل ہوں گے تو اس پہ لکھ کے بھیجیں اگر آپ نے شامل ہونا۔ طریقہ ہوتا ہے، یہاں کسی کی وفات ہو جائے یورپ میں، ہمارے پاکستانی بھی ایسے وہ ٹائم دیتے ہیں کہ اتنے سے اتنے بجے تک آپ افسوس کے لیے آ سکتے، یہ نہیں کہ منہ اٹھا کے پاکستان کی طرح جب مرضی چلے گی، یہاں پہ ٹائم لینا پڑتا ہے ہر چیز کا، آپ کو بھی پتا ہے اشتہار چلتا ہے وہ کہہ طور کہ اتنے سے اتنے بجے تک آپ آ کے تو تعزیت کر سکتے ہیں، اور پھر اسی کے مطابق چلنا پڑتا ہے۔ مگر کیونکہ ہمارا کلچر آج بھی ہم ذہنوں میں وہی پرانی سوچ یا جہالت ہے، اس سے باہر نہیں نکل پا، اور پھر ایسے معاملات ہو جاتے ہیں کہ جو گھر چلو بیماری ہے آئی ہے وہ اس کا مقابلہ کر رہے، اور رشتہ داروں کی باتیں، اور پھر ہوتا یہ ہے کہ جن کے گھر ٹھہرے ہوئے ہیں وہ ان کو پسند نہیں کرتے، اگر وہ کسی کی ایک کی پتہ کرنے آئے ہیں اور ڈیرے ڈال لیا ہے تو دوسرا جو ان کو پسند نہیں کرتا میاں یا بیوی ہے وہ گھر سے باہر نکل جاتے، وہ کہتے جی ہمارے سامنے نہیں آئے یہ لوگ، اور یہاں سے بھی ان کو اندازہ نہیں ہوتا۔ تو ہمارے لوگوں کو کچھ نہ کچھ یہاں سیکھنا چاہیے۔ یہ ہمارے انگلینڈ میں لوگ جو ہیں وہاں بھی آپ کو پتہ ہی ہے، یہ یورپ کے دوسرے ممالک میں بھی گھروں کی حالت کیا ہے، یہاں پہ کوئی حویلیاں تو ہے نہیں ہے، کوئی فارم ہاؤس تو ہے نہیں ہے، یہ جتنی دیر مرضی آپ جناب آ کے تو وہاں پہ بیٹھ جائے اور ڈیرے ڈال لیں اپنی طرف سے۔ آپ ایک کی تو چلیں خبر لینے آئے تو دوسروں کا تو بیڑا گرک ہو گیا نا سب کو، اس کا ذمہ دار کو۔ کہ دوسری طرف میں پروگرام ریکارڈ کر رہا ہوں، پہلی دفعہ کوئی آڈیو پرابلم ہوئی۔ میں اپنی بات بتاؤں کہ میں کسی کو فون بھی کرنا ہو تو میں اس کو پہلے میسج لکھ دیتا، ٹھیک ہے دوست وغیرہ تو جو میرے قریبی ہے، تو میں کہتا ہوں اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں، اور میں کسی کو تکلیف نہیں دیتا، کوشش کرتا ہوں کہ کم سے کم تکلیف دی جائے۔ کسی کے گھر آنا جانا یہاں انگلینڈ میں تو ویسے ہی رواج نہیں ہے،
جرمنی وغیرہ میں جب ہم تھے تو وہاں پہ تو تھوڑا بہت آتا، لیکن وہ بھی آہستہ آہستہ جرمنی میں بھی ختم ہوتا گیا۔ تو ہماری سوچ جو ہے وہ بہت پرانی ہے آج، اسے چینج کرنا ہوگا، اور لوگوں کے لیے بجائے کہ ایک بیمار کے لیے وہاں بیٹھ کے بھی آپ جس ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں وہاں بھی دعا کر سکتے ہیں، اس کے سر پہ آ کے دعا کرنی کوئی زان کیا نہیں اس کے کان میں آپ۔ تو یہ سیکھنا چاہیے، سوچنا چاہیے، باتیں تو بہت ہے، سمجھدار لے کے لیے تو اشارے کافی ہے، اور دوسروں کے لیے سارا دن میں بولتا رہوں تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔